बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरुल अनवार का सबक है। वइन्नहु युजिबु इल्म तमानीनतिन अय इत्मीनानिन युरज्जहु जिहतुस सिद्की फहुवा दूनल मुतवातिरी वफौकल वाहिदी हत्ता जाज़तिज़ ज़ियादतु बिही अला किताबिल्लाहि तआला वला युकफ्फरु जाहिदुहु बल युज़ल्ललु अला अलसहि। वक़ाल अलजस्सासु रहिमहुल्लाह إنه أحد قسمي المتواتر فيفيد علم اليقين ويكفر جاحده كالمتواتر على ما مر। ترجمہ دیکھ لیجئے وإنه يوجب اور یہ خبر مشہور ثابت کرتی ہے علم طمأنینت علم طمأنینت کو اي اطمینان یعنی علم اطمینان کو یرجح جس میں ترجیح دی جائے گی جہت الصدق جہت صدق کو فہو دون المتواتر پس یہ متواتر سے نیچے ہوگا وفوق الواحدی اور خبر واحد سے اوپر ہوگی حتی جازت الزیادت بھی یہاں تک کہ زیادتی جائز ہوگی اس کے ذریعے سے علی کتاب اللہ تعالی کتاب اللہ پر ولا يكفر جاحده اور اس کے منکر کی تکفیر نہیں کی جائے گی بل يضلل بلکہ اس کو گمراہ سمجھا جائے گا على الاصح اصح قول کے مطابق وقال الجصاص اور امام جصاص رحمہ اللہ نے فرمایا ہے انه احد قسمي المتواتر کہ یہ بھی متواتر ہی کی ایک قسم ہے متواتر کی دو قسموں میں سے ایک قسم ہے فَيُفِيدُ عِلْمَ الْيَقِينِ پس یہ علم یقین کا فائدہ دے گی وَيُكَفَّرُ جَاحِدُهُ اور اس کے منکر کی تکفیر کی جائے گی کل متواتری جیسا کہ متواتر ہے عَلَى مَا مَرَّ جو کہ گزر چکا وَإِنَّهُ يُجِبُ سے بیٹا خبر مشہور کا حکم بیان فرما رہے ہیں خبر مشہور کا حکم یہ ہے کہ یہ علم طمانینت یعنی علم اطمینان کا فائدہ دیتی ہے میں نے آسان کر کے آپ کو بتا دیا کہ خبر مشہور کا حکم یہ ہے کہ یہ علم طمانینت کہ یہ علم طمانینت یعنی علم اطمینان کا فائدہ دیتی ہے علم اطمینان کا فائدہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جانب صدق کو جانب کذب پر ترجیح دیں گے جانب صدق کو جانب کذب پر کیا کریں گے ترجیح دیں گے دیکھیں نا بیٹا ہر خبر میں دو جہتیں ہوتی ہیں اگر وہ خبر واقعہ کے مطابق ہے تو وہ خبر سچی ہوتی ہے اور وہ خبر اگر واقعہ کے مطابق نہ ہو تو وہ خبر کیا ہوتی ہے جھوٹی ہوتی ہے سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی اچھا جی چونکہ حدیث میں جو خبر ہے اس میں راویوں کی وجہ سے اس حدیث میں اگر کوئی ضعف ہو تو وہ راویوں کی وجہ سے اس میں آ جاتی ہے وگرنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلی ہوئی بات نظام کائنات درہم برہم ہو سکتا ہے جھوٹی نہیں ہو سکتی سمجھ میں آگئی کہ نہیں آئی اس میں جو جھوٹ کی آمیزش کا خطرہ ہوتا ہے وہ راویوں کی طرف سے ہوتا ہے راویوں کی طرف سے ہوتا ہے بہت ساری ضعیف احادیث ایسی ہوتی ہیں کہ اس میں راویوں نے اپنی طرف سے کسی لفظ کا کسی ضعیف راوی نے اضافہ کیا ہوتا ہے آگے جا کر اصول حدیث میں آپ اس کے بارے میں تفصیل سے پڑھیں گی اور بعض روایات ایسی ہیں کہ وہ موضوع ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوتی ہی نہیں کسی آدمی نے کوئی بات بنائی ہوتی ہے اس کو آگے مشہور کیا ہوتا ہے ضعیف راویوں نے تو پھر جو ہے نا بیٹا وہ کیا ہوتی ہے اس کو بھی حدیث بنا کر پیش کرتے ہیں تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ خبر مشہور میں بھی چونکہ لوگ اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ ان کا اجتماع علی الکذب کیا ہوتا ہے محال ہوتا ہے البتہ صحابہ کے زمانے میں ایک نے یا دو نے اس کو روایت کیا ہوتا ہے صحابی ایک روایت کرے یا دو روایت کرے وہاں پر جو ہے نا کوئی جھوٹ کا شائبہ نہیں ہو سکتا کیونکہ صحابہ سب کے سب جو ہے نا وہ کیا ہیں عادل ہوتے ہیں اچھا جی بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ خبر مشہور چونکہ اس میں صورتاً شبہ ہوتا ہے پیچھے ہم نے پڑھا ہے صورتاً اس میں کیا ہوتا ہے شبہ ہوتا ہے لہٰذا وہ علم یقینی کا فائدہ نہیں دیتی خبر مشہور میں صورتاً شبہ ہوتا ہے لہٰذا وہ علم یقینی کا فائدہ نہیں دیتی تو کس کا فائدہ دیتی ہے علم اطمینان کا فائدہ دیتی ہے علم اطمینان کا فائدہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جانب صدق کو جانب کذب پر ترجیح دی جاتی ہے
اور یہ خبر مشہور جو ہے مرتبے میں خبر متواتر سے کم مرتبے والی خبر ہوتی ہے اور خبر واحد سے زیادہ مرتبے والی خبر ہوتی ہے۔ سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ خبر مشہور کے ذریعے سے کتاب اللہ پر زیادتی کرنا جائز ہے، جیسا کہ خبر متواتر سے کتاب اللہ پر زیادتی کرنا کیا ہے؟ جائز ہے۔ یہ دونوں اس میں قدر مشترک ہیں۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ آگے فرمایا وَلَا يُكَفَّرُ جَاحِدُهُ بَلْ يُظَلَّلُ عَلَى الْأَصَحِّ۔ اب خبر مشہور کا جو منکر ہے اس کی تکفیر کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ اس کو کافر سمجھا جائے گا یا نہیں سمجھا جائے گا؟ یہ بات یاد رہے کہ خبر متواتر کے منکر کو کافر سمجھا جائے گا، اس کی تکفیر کی جائے گی۔ سمجھ میں آئی کہ جو آدمی خبر متواتر کا منکر ہے اس کو کافر سمجھا جائے گا، اس کی تکفیر کی جائے گی۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ اب خبر مشہور کا جو آدمی انکار کرے اس کی تکفیر کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ تکفیر کرنے کا مطلب ہے بیٹا اس کو کافر سمجھنا۔ تکفیر کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کو کافر سمجھنا۔ جاحد منکر کو کہا جاتا ہے، جحود سے اسم فاعل کا صیغہ ہے۔ اچھا جی، خبر مشہور ایک تو بات یہ ہے کہ یہ علم اطمینان کا فائدہ دے گی۔ جب علم اطمینان کا فائدہ دے گی تو پھر اس میں جہت صدق کو جہت کذب پر کیا کی جائے گی؟ ترجیح دی جائے گی۔ اس کا اعتقاد رکھنا لازم نہیں ہے، اس پر عمل کرنا لازم ہے۔ یہ بات یاد رہے، اصل حکم یہ ہے جو صاحب نور الانوار نے بیان نہیں فرمایا۔ اس کا اعتقاد رکھنا لازم نہیں ہے، اس پر عمل کرنا کیا ہے میرا بیٹا؟ لازم ہے۔ دیکھیں نا، خبر متواتر میں ہم نے حکم یہ بیان کیا تھا کہ اس کا اعتقاد رکھنا بھی لازم ہے۔ جب اعتقاد رکھنا لازم ہے تو عمل کرنا خود لازم ہوگا۔ تو جب اعتقاد رکھنا لازم ہے تو جو آدمی اعتقاد نہ رکھے، انکار کرے، اس کی کیا کی جائے گی؟ تکفیر کی جائے گی، اس کو کافر سمجھا جائے گا۔ خبر مشہور میں ایسا نہیں ہے۔ خبر مشہور چونکہ علم اطمینان کا فائدہ دیتی ہے، علم یقینی کا فائدہ نہیں دیتی، لہٰذا اس کا اعتقاد رکھنا لازم نہیں ہے۔ تو جب اعتقاد رکھنا لازم نہیں ہے تو جو آدمی اس کا انکار کرے اس کی تکفیر نہیں کی جائے گی۔ اصح قول یہی ہے، جمہور کا یہی مسلک ہے۔ سمجھ میں آئی کہ جو آدمی خبر مشہور کا جو ہے نا وہ کیا کرے، انکار کرے، اس کی تکفیر نہیں کی جائے گی بلکہ اس کو گمراہ سمجھا جائے گا۔ اس کو گمراہ سمجھا جائے گا، گمراہ اس سے سمجھیں گے کہ اس نے خبر مشہور کی جو ہے نا وہ کیا کی ہے، تو اس کا انکار کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کل کو وہ خبر متواتر کا بھی انکار کر بیٹھے۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ البتہ امام ابو بکر جصاص رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ خبر مشہور یہ کوئی الگ قسم نہیں ہے بلکہ یہ بھی خبر متواتر کی قسم ہے۔ ان کے نزدیک خبر متواتر اور خبر مشہور کا ایک ہی حکم ہے۔ تو جس طرح خبر متواتر کے منکر کی تکفیر کی جائے گی، اسی طرح خبر مشہور کے منکر کی بھی تکفیر کی جائے گی، کیونکہ امام ابو بکر جصاص کے نزدیک خبر مشہور بھی علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے۔ خبر مشہور کس کا فائدہ دیتی ہے؟ علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے۔ سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ لیکن میں نے عرض کیا کہ جمہور کا مسلک یہ ہے کہ خبر مشہور علم اطمینان کا فائدہ دیتی ہے، یعنی اس میں جانب صدق کو جانب کذب پر ترجیح دی جائے گی اور اس پر عمل کرنا واجب ہوگا، اس کا اعتقاد رکھنا واجب نہ ہوگا۔ تو جب اعتقاد رکھنا واجب نہ ہوگا تو جو آدمی اس کا انکار کرے اس کو کافر نہیں سمجھا جائے گا بلکہ اس کو گمراہ سمجھا جائے گا۔ وہذا مذہب الجمہور۔ امام ابو بکر جصاص فرماتے ہیں کہ یہ بھی اصل میں متواتر ہی کی ایک قسم ہے، لہٰذا یہ بھی علم یقینی کا فائدہ دے گی، اور جب یہ علم یقینی کا فائدہ دے گی تو اس کے منکر کو کافر سمجھا جائے گا اور اس کا وہی حکم ہوگا ما ہوا حکم المتواتر۔